अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों के लिए लोन्स एंड इंश्योरेंस पॉइंट चैनल पर मीज़ान बैंक की तरफ से बगैर किसी सूद के इंटरेस्ट फ्री गाड़ियों की स्कीम लेकर आया हूं। आप अपनी पसंदीदा गाड़ियां होंडा इटलेस, होंडाई, इंडस, किया, मास्टर, पाक सुजुकी, पिगोड, पोट्रॉन और रीगल ऑटोमोबाइल्स की गाड़ियां लाया हूं, जो कि आप बआसानी अकसात पर हासिल कर सकते हो। वीडियो के अंदर मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा कैसे आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि गाड़ी लेते वक्त आपको कोई मसला या परेशानी ना बने। आपकी स्क्रीन के सामने नजर भी आ रहा है मिजान रोशन अपनी कार, यानी कि आप मिजान बैंक से ये गाड़ी खरीद सकते हो, ले सकते हो एक साथ पर। जिनका रोशन डिजिटल अकाउंट होल्डर है वो ये गाड़ी ले सकते हैं। अभी सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले पॉइंट पर देखें तो आप फाइनेंसिंग फैसिलिटी के लिए न्यू या लोकली ये बिल्ड जो गाड़ी है वो आप असम्बल्ड गाड़ी लोगे, जो पाकिस्तान के अंदर बनाई गई होंगी वो आप गाड़ी ये परचेज कर सकते हो, ये खरीद सकते हो, इंस्टॉलमेंट के ऊपर निकलवा सकते हो मिजान बैंक से। ठीक है, आपने पहले सिक्योरिटी के तौर पर या एडवांस आपने 15% या फिर आप 50% पे कर सकते हो गाड़ी के लिए। ठीक है, आपका जो बोथ है ना ECB, ठीक है, ECIB डेटा जो है वो आपका क्लियर होना चाहिए, आप डिफॉल्टर ना हो, और उसके बाद आपका केस के अप्रूवल के तक आपकी ये सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद आपका जो रोशन डिजिटल अकाउंट होल्डर होने चाहिए आप मिज़ान बैंक के, तब आपको ये गाड़ी मिलेगी। ठीक है, उसके बाद आप फॉरेन करेंसी होल्डर हैं तब भी आप ये गाड़ी ले सकते हैं। ठीक है, कोई भी। उसके बाद आपसे कोई भी प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं लिया जाएगा। उसके बाद जो डॉक्यूमेंटेशन और सिक्योरिटी जो होगी ना वो आपसे जब आपकी गाड़ी आपको दी जाएगी उस वक्त जो भी आपके ऊपर चार्जेस वगैरह अप्लाई होंगे तब आपसे वो लिए जाएंगे। उसके बाद आपने मंथली इंस्टॉलमेंट पे करनी होती हैं। ठीक है, मंथली इंस्टॉलमेंट बनवानी होती हैं। जो आपका व्हीकल शुड बी डिलीवर टू द नॉमिनी, जो व्हीकल होगा वो आपके ब्लड रिलेशन जो है फादर मदर बहन भाई साहब उसको भी दी जा सकती है। ठीक है, आपकी जगह पे वो भी ले सकता है। ठीक हो गया। आपकी जो मैक्सिमम एज है ना, जो अथोराइज्ड नॉमिनी है या जिसने को बारोवर लेने लेना है, यानी कि आपके ब्लड रिलेटिव में जैसा कि माँ बाप बहन भाई में से किसी ने लेनी है गाड़ी, तो वो उनकी उम्र जो है मेच्योरिटी के ऊपर 70 ईयर से क्या होने चाहिए, अबव नहीं होने चाहिए। और उसके बाद अगर आप नॉन फाइलर हैं तो आपको 4% एडवांस टैक्स देना पड़ेगा जो भी गाड़ी की प्राइस के होगी। ठीक है, जब आप कोई ये गाड़ी दी जाएगी उस टाइम के ऊपर। उसके बाद आपकी जो मिनिमम एज है वो 25 साल होनी चाहिए। मैक्सिमम जो एज है आपकी 60 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट के अंदर है कि आप अगर बिजनेसमैन है या आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हैं तो आपकी 65 साल उम्र होनी चाहिए। 65 साल से ज़्यादा आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। अगर ज़्यादा होगी तो आप ये गाड़ी के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद आपका मिनिमम 2 ईयर जो है ना कंटिन्यूस हिस्ट्री हो। ठीक है, सैलरीड पर्सन की। ठीक है, जो सैलरीड प्रोफेशनल है जो सैलरी वगैरह लेते हैं। उसके बाद मिनिमम जो है 3 ईयर का एक्सपीरियंस हो। जो बिजनेस वाले अफराद हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं वो 3 साल हो गए हों, ठीक है, बिजनेस का चलाते हुए। ठीक है, तब उनको ये गाड़ी मिलेगी। उसके बाद नेक्स्ट देखें, लास्ट वन हमारा जो पॉइंट है उसमें है कि अगर आपने कोई पहले से मिज़ान बैंक से फैसिलिटी ली हुई है, यानी कि अगर आप कोई लोन लिया हुआ है या किस गाड़ी के लिए या बाइक के लिए कर्ज लिया हुआ है या आपने बाइक लिया हुआ है कर्ज के तौर पर, तो उसका आपने 40% दे दिया हो तब आपको ये गाड़ी मिलेगी। ठीक है, पहले आप 40% वो पे कर चुके हो तब आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद इसके जो प्रोडक्ट प्रॉफिट रेट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिक्स्ड प्रॉफिट रेट्स होंगे। ठीक है, फाइनेंसिंग टेन्योर जो हैं वो आप 1 साल से 7 साल के लिए आप चूज करोगे अपनी मर्जी का। ठीक है, आपने 7 सालों के अंदर वापस करना है। ठीक है, गाड़ी का कर्ज, या फिर आपने 5 सालों के अंदर या 3 सालों के अंदर। उसके बाद फॉर लेन बेस जो हैं पहले साल में आपने 7.25% आपने पे करना है। उसके बाद दूसरे साल में 8.25%, उसके बाद तीसरे साल में 8.50%, इसी तरह सो ऑन। ठीक है, आप देख सकते हैं।
اس کے بعد جو فار نان لین بیسڈ ہیں وہ جو پہلے سال میں پے کریں گے وہ 16.08%، اس کے بعد دوسرے سال میں 15.38%، اسی طرح سوان آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ 7 سالوں کے لیے لیتے ہو تو ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں ویریبل پروفٹ ریٹ جو کہ چینج ہوتے رہیں گے۔ فار لین بیس جو ہیں وہ آپ کی ایس بی ایک یعنی کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی فلور پلس آپ کو 1% دینا پڑے گا، جو کرنٹلی فلور ہے وہ چل رہا ہے اسٹیٹ بینک کا 8.75%۔ اس کے بعد جو نان لین بیسڈ ہے وہ 1 ایئر کی بور پلس 1.0% آپ کو پے کرنا ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد نیچے ہم دیکھ لیتے ہیں تکفل ریٹس وغیرہ کو، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ چیک کریں ٹریکر ہیں اور ویلیوڈ ایڈڈ سروسز ہیں، تو ای ایف یو جو آپ کو ہے 1.99% دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ایکسیڈنٹل ڈیتھ کوریج آپ ٹو پی کی آر کتنے ہیں 2.5 ملین کے اوپر۔ اس کے بعد آدم جی جو ہے وہ مختلف پرسنٹیج کے ہیں 1.9% اور 3.50%، یہ یہاں پہ ایکسیڈنٹل ڈیتھ وغیرہ ہیلتھ انشورنس وغیرہ کے متعلق یہاں پہ بتایا گیا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں جو ویری ویری امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ریکوائرڈ ڈاکومنٹ، ٹھیک ہے، آپ کو ڈاکومنٹ کیا چاہیے۔ پہلے نمبر پر ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو سیلریڈ پرسن ہیں ان کے لیے کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہیں۔ یہاں پہ لیٹسٹ آپ کی امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، ڈیٹ آف جوائننگ آپ کے پاس ہونی چاہیے کب آپ نے گورنمنٹ کی نوکری جوائن کی، اس کے بعد آپ کی لاسٹ 6 منتھ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، اس کے بعد آپ کے پاس سی این آئی سی کی کاپی ہونی چاہیے، امپلائی کا آپ کے پاس نیم آف امپلائز ایچ آر ود دا میلنگ ایڈریس ہونا چاہیے آپ کے پاس، اس کے بعد کریڈٹ بیورو آپ کے پاس رپورٹ ہونی چاہیے کہ آپ اسی ملک پاکستان کے اندر سٹے ہی کریں گے، کہیں بھاگ نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بزنس مین کے لیے کیا ہے، آپ کے پاس بزنس کا ویلڈ پروف ہونا چاہیے، لاسٹ 6 منتھ کی کیا ہونے چاہیے بینک سٹیٹمنٹ کی تھرو ایمبیسی کیا ہونے چاہیے ویریفائڈ، یہ چیزیں ہونی چاہیے لاسٹ 6 منتھ کی نا ویریفائڈ بینک سٹیٹمنٹ آپ کی ہونی چاہیے، کس کے ذریعے تھرو ایمبیسی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نومینی کی کیا ہونی چاہیے آپ کے پاس سی این آئی سی ہونے کی کاپی ہونی چاہیے، اس کے بعد کریڈٹ بیورو کی رپورٹ ہونی چاہیے، آپ اس کنٹری کے اندر ہی سٹے کریں گے۔ اس کے بعد ان کیس آف ریمیٹنس انکم لاسٹ 6 منتھ بینک سٹیٹمنٹ آف ریمیٹر وڈ بی ریکوائرڈ، اگر آپ لاسٹ 6 منتھ کی سٹیٹمنٹ بھی دے سکتے ہیں تو وہ بھی آپ نے جمع کروانے ہیں، کس نے، بزنس مین افراد میں جو سیلف امپلائڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں روشان ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہولڈر کے لیے اپلیکیشن فارم اپلائی آن لائن ناؤ کے اوپر کلک کریں گے، اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد تھوڑا سا آپ نے ویٹ کرنا ہے، نیکسٹ پیج آپ کے پاس اوپن ہوگا یہ والا، یہاں پہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ نمبر انٹر کرنا ہے جو آپ کا روشان اکاؤنٹ ہولڈر ہیں وہ والا، آپ ویلڈ اکاؤنٹ نمبر کے اوپر کلک کریں گے، نیکسٹ آپ کے پاس فارم آ جائے گا، فارم وہ فل کریں گے اور آپ کا فارم جو ہے میزان بینک کی طرف چلا جائے گا، وہ خود آپ سے نمائندہ رابطہ کر لے گا، یا پھر آپ کیا کر سکتے ہیں کسی بھی نزدیکی برانچ میں میزان بینک کی برانچ میں چلے جائیں اور وہاں سے آپ رابطہ کر کے یہ ساری چیزیں ڈیٹیل لے کے ان سے کیا کر سکتے ہیں بات چیت مزید کلیئر کروا سکتے ہیں۔ میں نے بھی آپ کو طریقہ کار بتا دیا، اب میں آپ کو ان کے کیلکولیٹر کے بارے میں بتاتا ہوں، میزان بینک کیلکولیٹر کے بارے میں، کیسے آپ نے کار کے مختلف ورائٹیز کو چیک کرنا ہے، کیا کیا آپ کو انسٹالمنٹ پے کرنی پڑے گی۔ یہاں پہ آپ آ گئے، یہاں پہ دیکھیں نیو کار لینی ہے یا اولڈ کار، میں نیو کار چوز کرتا ہوں، آپ نے کون سی کار کس کمپنی کی لینی ہے، یہاں پہ میں کیا کی لے گا، اگر میں نے کار لینی ہے تو میں یہاں پہ چوز کروں گا، میں نے پیکانٹو کون سا یعنی کہ ماڈل چوز کرنا، پیکانٹو ایم ٹی، اس کے بعد میں ٹینیور چوز کروں گا، میں نے 7 سالوں کے اندر واپس کرنا، ڈپوزٹ میں کتنا کرواؤں گا، میں کہتا ہوں جی میں نے 50% ڈپوزٹ پہلے کروانا ہے، کار ڈلیوری آپ کو چاہیے امیجیٹ چاہیے یا بکنگ کے اوپر، تو میں کہتا ہوں مجھے بکنگ کے اوپر چاہیے، پیریڈ کتنا چاہیے 1 سال کے اندر مجھے ملنی چاہیے، کیلکولیٹر کے اوپر کلک کروں گا تو میرے سامنے یہ ساری دیکھ لیں انسٹالمنٹ بن کے آ گئی، ٹھیک ہے، کتنے منتھ ہوں گے، کتنے مجھے انسٹالمنٹ پے کرنی پڑے گی، کیا کیا ساری چیزیں ہیں یہاں پہ بالکل ساری چیزیں A to Z مجھے بتا دی گئی ہیں۔ اسی طرح آپ اپنی مرضی سے ساری چیزیں چیک کر سکتے ہو، کوئی بھی کار چوز کر کے، ٹھیک ہے، کوئی اور کمپنی کی، ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ساری کمپنیز ہیں، پاک سوزوکی کی آپ کو چاہیے، کون سا ماڈل چاہیے، یہاں پہ آپ چوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو
ویڈیو کیسی لگی یہ مکمل یعنی کہ ڈیٹیل ہے. ٹھیک ہے, مزید آپ کو ڈیٹیل کوئی چاہیے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں پوچھیں. آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ انشورنس پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے مجھے ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.